إلهي وخلى. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम. एक बार हम फिर से हाज़िर खिदमत हैं. प्रोग्राम आखिर सच क्या है, और हमने आपसे पिछले एपिसोड में आखिर में वादा किया था कि हम हाज़िर होंगे उसी मौजू के साथ, यानी शफ़ाअत जो मौजू चल रहा था पिछले एपिसोड में, उसी मौजू के साथ हम फिर से हाज़िर खिदमत हैं. और ये हमारी खुशनसीबी है कि आज फिर से हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना वसी हसन ख़ान साहब. क़िबला अस्सलाम वालेकुम. अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. क़िबला सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने फिर से हमारी आवाज़ पे लब्बैक कहा. जज़ाकुमुल्लाह अहसनतुम. खुदा आपकी तौफ़ीक़ात में इंशाअल्लाह इज़ाफ़ा करे. क़िबला पिछले एपिसोड में जो हमारे नाज़रीन जिन्होंने भी देखा होगा, उसमें हमने कहा था कि कुछ सवालात अभी रह गए हैं. तो सबसे पहला सवाल हम आपकी खिदमत में ये पेश करें. पिछले एपिसोड में आपने ये बिल्कुल वाज़ेह कर दिया था कि शफ़ाअत होगी और है, कौन करेगा, सब आपने बताया. लेकिन क़िबला, क्या ये बातें जो आपकी कि शफ़ाअत होगी और कौन करेगा, इस चीज़ पे इंसान को नहीं वो करती कि शफ़ाअत तो होगी, गलत काम करे, वो गुनाह करे? अहसनतुम अहसनतुम. इसको यूँ कह लीजिए, यानी शफ़ाअत इंसान को गुनाह पर जरी कर सकती है. जी बिल्कुल बिल्कुल. अहसन, बहुत माकूल सवाल है और बहुत अच्छा सवाल है कि अगर शफ़ाअत का कॉन्सेप्ट हो जाए तो फिर आदमी जो है वो बेदीनी की तरफ बढ़ने लगेगा. पिछली गुफ्तगू जो हमारी और आपके बीच थी जी, अगर वो हम उसको जहन में रखें कि शफ़ाअत का जो मफ़हूम था, ज़म्मुश्शैअ इला मिस्लिह, याद होगा आपको जी जी. कि शफ़ाअत के लिए शबाहत शर्त है. हाँ, आपने ये बात तय हो गई थी कि शफ़ाअत है, लेकिन हर आदमी की शफ़ाअत नहीं होगी. ख़ुद अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की रिवायात इस तरह की मौजूद हैं. चौथे इमाम से भी ये रिवायत है, इमाम जाफ़र सादिक़ सलामुल्लाह अलैह से भी इस तरह की रिवायत है कि हमारी शफ़ाअत उस आदमी के शामिल हाल नहीं होगी कि मन इस्तख़फ़ बिस्सलाह, जो नमाज को हल्का समझता हो. एक चीज़ तो ये होगी कि वो खुद शफ़ाअत नहीं करेंगे अगर हम ज़्यादा गड़बड़ें, एक बात. दूसरी चीज़ ये है कि आपने जो फरमाया ना कि शफ़ाअत का कॉन्सेप्ट इंसान को गुनाह पर जरी कर देता है. लेकिन मैं यहाँ पे एक बात मैं कहना चाहूँगा कि अभी आपने कहा कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम जो आपने रवायत पेश की कि हम शफ़ाअत उनकी नहीं करेंगे जो नमाज को हल्का समझते हैं. क़िबला, आपने भी देखा होगा कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो नमाज को हल्का छोड़िए, जल्दी नमाज को पढ़ते भी नहीं, लेकिन बहुत बड़े मौलाई अपने आप को कहते हैं. तो फिर उनके लिए क्या कहेंगे आप? देखिए, उनका यही कहना है कि शफ़ाअत तो होगी. भाई, उनके लिए हम खुद क्या हक रखते हैं कुछ कहने का? जब हदीस मासूम मौजूद है तो इमाम के जो है गुफ्तगू के आगे तो हम नहीं कोई गुफ्तगू कर सकते ना. बिल्कुल. इमाम जब फरमा रहे हैं कि हमारी शफ़ाअत उनको नहीं पहुंच सकती जो नमाज को हल्का समझते हैं, तो फिर हमको क्या हक़ है कि हम उसमें इल्ला और अगर और मगर लगाएं इस बात को. और ये चीज़ अगर हमारे जहन में हो ना कि अहले बैत, देखिए एक चीज़ जो है वो मोहब्बत कहते हैं. मोहब्बत की मीनिंग क्या है? मोहब्बत का असल मकसद ये है कि जिससे तुम मोहब्बत कर रहे हो उसकी मर्ज़ी पे चलो, उसके इशारे पे चलो. जी जी. सबसे बड़ी चीज़. तो मैं ये कह रहा था कि आपका जो ये सवाल है कि शफ़ाअत इंसान को गुनाह के ऊपर जरी कर सकती है, मैं कहता हूं कि ये उल्टा है. अदम शफ़ाअत इंसान को मायूस कर सकती है. शफ़ाअत इंसान को तरक्की की राह पर ले जा सकती है. कैसे? वो मैं मिसाल दे दूं आपकी खिदमत में कि जैसा कि वो रिवायात, वो कुरान की आयतें मैंने पेश की कि कुछ लोग हैं जो शफ़ाअत के मुनकिर हैं. अब अगर आप तसव्वुर कर लें कि आदमी जो है वो शफ़ाअत का इनकार है, शफ़ाअत का कोई तसव्वुर नहीं है और उससे गुनाह हो गया, तो शफ़ाअत का कोई कॉन्सेप्ट है नहीं. तो आदमी ये सोचने पर मजबूर नहीं कि यार अब तो ये गुनाह हो गया, बचना तो है नहीं, जाना है जहन्नमी में. तो फिर अब क्या करोगे नमाज रोज़ा करके? सही. चलो कम से कम दुनिया ही अपनी ठीक कर लो. तो ये अदम शफ़ाअत इंसान को बेदीनी की तरफ ले जा रहा है. लेकिन जब आपने ये कहा कि नहीं शफ़ाअत मुमकिन है, अहले बैत अलैहिस्सलाम थोड़ा सा अपने आप को ठीक कर लो, इस्तिग़फ़ार कर लो, तौबा कर लो, अल्लाह तबारक व तआला जो है माफ़ करने वाला है, शफ़ाअत. तो अब इंसान से अगर गलती हो भी गई है
تو وہ سدھار کی کوشش کرے گا کہ نہیں اہل بیت شفاعت کریں گے اور شفاعت بربنائے شباہت ہے، چلو اب تک جو ہوا وہ ہوا، آج سے توبہ کر لو، اللہ ممکن ہے اہل بیت کے طفیل میں ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ تو شفاعت کا تصور انسان کے اندر سدھار پیدا کرے گا، جبکہ شفاعت کا عدم تصور انسان کو مایوسی کی طرف اور بے دینی کی طرف لے جائے گا۔ یہ اپنی اپنی فکر کی بات ہے کہ آپ سوچئے اس کو عقلی طور کے اوپر کہ پتہ ہے کہ آپ تو گئے جہنم میں، تو کیوں آدمی نماز پڑھے گا، کیوں آدمی روزہ رکھے گا؟ کہ ہمیں جب آخرت نہیں ملنی ہے تو کم از کم دنیا ہی بنا لو۔ لیکن اگر یہ ہے کہ نہیں اہل بیت بچا سکتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں سفارش کر سکتے ہیں، تو کچھ تو اپنے اندر لیاقت پیدا کرو کہ ان کو بھی کہنے لائق ہو جائے کہ پروردگارہ یہ جو ہے وہ چوک ہو گئی مگر اس نے توبہ کیا ہے، اللہ معاف کر دے۔ تو شفاعت انسان کو جو ہے وہ گزشتہ خطاؤں کے اوپر شرمندگی کا جذبہ عطا کرتا ہے تاکہ اہل بیت سے ہم جو ہے وہ شفاعت کے حقدار بن سکیں۔ ٹھیک قبلہ، ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ قوم شیعت سے بہت سے ایسے لوگ کہتے ہیں کہ جو رسول کے جانشین کو اپنا امام نہیں مانتے ان کی بھی شفاعت نہیں ہوگی، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے ایک چیز جی اس کو آپ تھوڑا سا پیچھے چلیے ٹھیک ہے، کہ یہ مسلم چیز ہے ہمارے عقیدے کے اعتبار سے، تشیع کے اعتبار سے، کہ اگر جی اس لیے سب کچھ رسول اللہ ہے، پیغمبر سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے۔ کہنے کا مقصد وہی ہے کہ میں عرض کرنے جا حضور سب کچھ ہے، ٹھیک، لیکن قرآن مجید نے کیا کہا ہے کہ ہمارے نبی نے زحمت اٹھائی ہے، مشقت اٹھائی ہے، مصیبت برداشت کی، اس کی محنت کی اجرت دو۔ اجرت کیا ہے؟ الا المودۃ فی القربہ، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ، ہم کو کچھ نہیں چاہیے کہہ دیجئے سوائے سے کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو۔ تو یہ عقل کہتی ہے میرے عزیز کہ اگر آپ جس نبی نے کوڑے کھائے، ساحر کہا گیا، جادوگر، آپ جو ہے وہ اسی کو اجرت نہیں دیں گے تو کیا فائدہ آپ کی نماز روزے کا ہے؟ بات غلط نہیں ہے، بات درست ہے کہ جب تک آپ اجر رسالت ادا نہیں کریں گے، اجرت پیغمبر ادا نہیں کریں گے، تب تک کیا آپ کی نماز روزہ قبول ہوگا؟ اور روایات موجود ہے اس طرح سے، خود امام شافعی کا شعر موجود ہے کہ اے اہل بیت پیغمبر تمہارے شرف کے لیے یہی بہت ہے کہ من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ، جو تمہارے اوپر صلوات نہ بھیجے اس کی نماز ہی نہیں ہے۔ اچھا، تو یہ تو آپ شیعوں کی بات مت کیجئے، یہ ہمارے برادران اہل سنت میں بھی یہ نظریہ ہے کہ بغیر عشق اہل بیت کے جو ہے کچھ نہیں ہو سکتا۔ امام شافعی امام ہے نا ایک اس کے، وہ کہہ رہے ہیں، ضرور کہہ دوں ورنہ ناظرین ہو سکتا ہے کچھ ایسے ناظرین ہیں جن کے ذہن میں یہ شبہ پیدا ہو جائے، میں بار بار آپ سے بھی کہہ دوں اپنے ناظرین سے بھی کہہ دوں کہ کچھ فرقے ایسے ہیں جن کا یہ نظریہ ہے، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کچھ اہل سنت بھائی اپنے اوپر لے لیں۔ نہیں، ظاہر سی بات ہے کہ اس میں اکثریت جو ہے وہ اہل سنت کی ہے کہ جن کی بنیاد عشق اہل بیت کے اوپر ہے۔ جی بالکل۔ ہم یہ نہیں کہ ہم کو حق نہیں ہے کہ صاحب یہ آدمی شیعہ نہیں ہے تو دشمن اہل بیت ہے، معاذ اللہ، نہ خیر، ممکن ہے آدمی شیعہ نہ ہو مگر عاشق اہل بیت ہے، مگر محب اہل بیت ہے۔ جی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم ہاں کچھ ہیں ایسے افراد، اب وہ ہمارے موضوع سے بات نکل جائے گی، ورنہ میں آپ کو جو ہے وہ وہابیت میں کچھ ایسے آپ کو جملے سنا دیتا میں کہ جہاں واقعاً ٹپکتا ہے کہ یہ لوگ کس طریقے سے اہل بیت سے لیکن وہابیت الگ ہے، برادران اہل سنت الگ ہے۔ شیعوں کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ اہل سنت کو اور وہابیت کو الگ الگ نگاہ سے ہم کو دیکھنا پڑے گا۔ سنی الگ ہے، وہابی الگ ہے، سنی کی بنیاد عشق اہل بیت پر ہے۔ بالکل۔ قبلہ، سوال ہم آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتے ہیں کہ جو شفاعت ہوگی لوگوں کی، یہ آیا دنیا میں، یہ عالم برزخ یہاں پہ ہوگی یا روز قیامت میں ہوگی؟ احسنتم، یہ سوال ایک بہت معقول سوال آپ کا ہے، اور یہ ہمارے علماء اور مفسرین کے درمیان یہ واقعاً بحث ہے کہ شفاعت کہاں ہوگی دنیا میں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ قیامت میں ہوگی، آپ اس پہ کیا کہیں؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ خود ہمارے علماء کے درمیان اس مسئلے میں گفتگو ہے، بعض فرماتے ہیں کہ دنیا میں ہوگی، برزخ میں ہوگی، قیامت میں ہوگی۔ مرحوم علامہ طباطبائی کا نام سنا ہوگا آپ نے، رضوان اللہ علیہ، المیزان، بڑے مفسر ہیں، ان کا نظریہ یہ ہے کہ شفاعت صرف قیامت میں ہے۔ لیکن اگر آپ خود آئے تھے اس کے پہلے والے جو ہے وہ گفتگو میں عرض کیا میں نے کہ قرآن کہتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ يَظْلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ
فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ توابا رحیما، کہ اگر گناہ کرنے کے بعد یہ آپ کے پاس آ جاتے اور استغفار کرتے اور میرا نبی بھی استغفار کر دیتا تو اللہ جو ہے وہ ان کی توبہ کو قبول کرتا.